अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। शहरी इलाकों में आजकल गर्मी और लोड शेडिंग से तंग आवाम नॉर्दर्न एरियाज़ का रुख करने का सोच रहे हैं, लेकिन महंगाई ही इस कदर है कि अब यह ख्वाब ही नज़र आता है। परेशान ना हो, हम आपके लिए खुशगवार मौसम और पहाड़ी इलाकों के दरमियान शूट किए गए ड्रामास लेकर आए हैं, जिनको देखकर यकीनन आप खुद को वहीं फील करेंगे जहां आप जाना चाहते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल दीदन की शूटिंग भी माउंटेन्स में हुई है। सीरियल का पहला और अहम तरीन स्पेशल वादी हुंसा में मुकम्मल किया गया, जहां फनकारों और यूनिट को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ड्रामे की राइटर अतिया दाऊद, जबकि कास्ट में मुहिब मिर्ज़ा, सनम सईद, मिनसा अजब, नौमान, लैला जुबैरी और दीगर अदाकार शामिल हैं। सीरियल का बकिया काम कराची में किया गया, जबकि इसमें नई अदाकारा मिनसा को मुतारिफ करवाया गया जो कामयाब न हो पाई। दीदन की कहानी रेशम नामी किरदार के गिर्द घूमती है और इसमें मुल्क के दही कबायली इलाका जात की रस्म व रिवाज को दिखाया गया। हालिया ड्रामास की तरह सास और बहू के किस्से की बजाय मुनफरिद किस्म की कहानी को मुंतखब किया गया ताकि नई नस्ल को वापस टीवी देखने पर आमादा किया जाए। ड्रामा सीरियल अहद वफ़ा की इब्तिदाई शूटिंग एबटाबाद और पहाड़ी इलाकों में की गई, जहां सब दोस्त हॉस्टल में रह रहे होते हैं। बज़ाहिर ये ड्रामा पाकिस्तानी मिलिट्री एकेडमी में ज़ेर तालीम 4 नौजवानों की दोस्ती पर मबनी है। ड्रामा सीरियल में अहद रज़ा मीर, वहाज अली, उस्मान खालिद भट्ट, बिल तरतीब साद, शारिक शहरियार और शाहज़ैन कैडेट्स का किरदार अदा कर रहे हैं, जो कि खुद को SSG या SSG गैंग कहते हैं, क्योंकि इन सब के नाम S से शुरू होते हैं। पाकिस्तानी ड्रामास में सियासतदानों, मीडिया और ब्यूरोक्रेसी को मनफी किरदार में दिखाना कोई नई बात नहीं, मगर माजी में फ़ौज के इश्तराक से बने ड्रामास में जैसे कि अल्फ़ा ब्रावो चार्ली और सुनहरी दिन में ऐसा कुछ देखने में नहीं आया, इसीलिए अहद वफ़ा पर तनकीद भी हुई। ड्रामा सीरियल मेरी बहन माया पहाड़ी इलाकों में फिल्माया गया था, जो जियो टीवी के ज़रिए नशर किया गया। ये पहली बार 17 सितंबर 2011 को नशर हुआ। इस सीरियल को असफर अली ने डायरेक्ट किया था और प्रोजेक्ट हेड इकबाल अंसारी थे। इसे हसीना मोइन ने लिखा था और कास्ट में नीलम मुनीर, एनी जाफरी, दानिश तैमूर और जावेद शेख शामिल थे। ये शो भारत में ज़िंदगी पर नशर किया गया, जो 12 जनवरी 2015 को माया के नाम से नशर हुआ था। माया यानी कि जाफरी और ज़रमीना यानी कि मुनीर बहनें हैं जो एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं। इनके वालिद शाहज़ेब खान यानी कि जावेद शेख इनसे बहुत प्यार करते हैं, अगरचे इनकी सौतेली माँ इनको ख़ास तौर पर नापसंद करती है। वो माया के लिए भी मसाइल पैदा करने की कोशिश करती है, लेकिन वो शाहज़ेब खान की हकीकी बेटी नहीं है। दरियासना ज़रमीना यानी कि तैमूर से मोहब्बत करने वाली लड़की उससे शादी करने का इरादा रखती है। हालात उस वक्त ख़राब होते हैं जब अतिया अपने बेटे के साथ साजिश करके इसे अगवा कर लेती है। इस दौरान माया को राशिद की हकीकत का पता चल जाता है। वो लड़कियों को सप्लाई करने वाला है, उन्हें एक कोठे पर फ़रोग करता है। जब उसे ये मालूम होता है तो वो राशिद पर हमला करके भाग जाती है और वो अपने दोस्त ज़ैनब यानी कि आमना करीम के घर पनाह लेती है। ड्रामा सीरियल एक नई सिंड्रेला जियो टेलीविज़न पर कास्ट हुआ था। ये पहाड़ी इलाका जात में फिल्माया गया और ऐसे खूबसूरत मनाजिर देखने को मिले कि तबीयत देखकर बाग बाग हो गई। एबटाबाद के खूबसूरत गांव में चुन चुन कर ऐसे सीन्स शामिल किए गए। पहाड़ी बागात को नॉमिनेट किया गया, जो देखने वालों को बहुत ज़्यादा पसंद आए। इसमें माया अली का मरकज़ी किरदार था, जो इन सब के दरमियान बिल्कुल फिट बैठी लगती है। इस सीरियल में सिंड्रेला की कहानी को नए अंदाज में बयान किया गया। हिदायत हसाम हुसैन ने दी, लिखा फ़ायज़ा इफ्तिखार ने, साथ में उस्मान खालिद भट्ट एंग्री हीरो थे। लेकिन दरअसल सिंड्रेला की लाइफ एक आम सी मगर ख़ास क्वालिटीज़ रखने वाला शख्स आता है। इस ड्रामा सीरियल का सबसे खूबसूरत हिस्सा ड्रामे के सीन्स हैं। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का एबटाबाद के पहाड़ी इलाके में फिल्माया गया। बहुत खूबसूरत पिक्चराइजेशन के लिए ये ड्रामा है। ख़ास तौर पर पहाड़ी इलाकों में बने घरों को जिस तरह दिखाया गया वो वाकई देखने के लायक हैं, लेकिन माहौल की खूबसूरती भी ड्रामे के अंदर के घुटे माहौल को कम न कर पाई। ड्रामे में 2 दोस्त अपनी दोस्ती निभाने के लिए अपने बच्चों की शादी का सहारा लेते हैं, जिस शादी पर फरीक खुश नहीं थे लेकिन वालिदैन के सामने मजबूर थे। झगड़ा बढ़ने लगा तो इस रिश्ते को बचाने के लिए भी वालिदैन ने एक और रिश्ता अपनी मर्ज़ी से तय कर दिया। यूं वट्टा सट्टा या अदल बदल की शादी ने इंतकाम की आग को जन्म दिया।
خوشائن بات یہ ہے کہ نئی کاسٹ دکھائی گئی نوجوان اپنے فطری روپ میں نظر آئے، فیشن زدہ نہیں مگر ٹین ایج کا حسن ہی الگ تھا۔ باقی کرداروں کا میک اپ بھی نیچرل اور کرداروں کے اعتبار سے تھا۔ اس سیریل کے حسین مناظر نے کہانی کی کڑوی گولی کو سنبھالا دیا ہوا تھا، ورنہ یہ سماج کا وہ آئینہ ہے جو بزرگ خود بھی نہیں دیکھنا چاہتے۔ جوانوں کے لیے الارم ہے۔ کہانی مکمل طور پر مصنف کی گرفت میں رہی۔ ڈرامہ سیریل پری زاد کی ابتدائی شوٹنگ اٹک اور اینڈ پر پری زاد کو سب آسائشات چھوڑ چھاڑ کر پہاڑی علاقوں میں جا کر بستہ دکھایا گیا۔ ہوتا کچھ یوں ہے کہ پری زاد کو محسوس ہوا کہ دولت سے دنیا کی ہر چیز حتیٰ کہ محبت بھی خریدی جا سکتی ہے۔ اس طرح وہ اعلیٰ تعلیم اور شاعری کو ادھورا چھوڑ کر دولت کمانے کی جدوجہد میں لگ جاتا ہے۔ پھر اس کی زندگی میں یمنا آتی ہے۔ ڈرامے میں یمنا زیدی نے ریڈیو پر ایک میزبانی کے فرائض سر انجام دیے۔ ڈرامے میں بینائی سے محروم یمنا نے عمدہ اداکاری کی، جس کو مداحوں نے خوب سراہا۔ دراصل یمنا کا ایک کزن اسے پسند کرتا ہے۔ پری زاد اس سے جیلس ہوتا ہے اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ایک لیکچررشپ کی جاب کے لیے پہاڑوں میں چلا جاتا ہے، جہاں پر کچھ سال بعد ایک بار پھر وہ یمنا کا سامنا کرتا ہے۔ پھر وہ دونوں غلط فہمیاں دور کر کے ہمیشہ کے لیے مل جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل نیلم کنارے کی شوٹنگ خوبصورت نیلم ویلی میں ہوئی ہے۔ آزاد جموں کشمیر کی خوبصورت وادیوں میں عکس بند ہونے والے ڈرامے کو دیکھ کر آپ یقیناً اس حسین وادی میں کھو سے جائیں گے۔ ڈرامے کی کہانی سکینہ کے گرد گھومتی ہے، جس کو والدین کی وفات کے بعد اس کی چچا اور چچی نے پالا۔ تعلیم کے ساتھ جنون کی حد تک لگاؤ کی وجہ وہ اپنی چچی کو ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی، لیکن اس کا چچا سعد اعجاز سکینہ کو پسند بھی کرتا ہے اور ہر موڑ پر اس کی مدد بھی کرتا ہے۔ اپنی والدہ کی مخالفت کے باوجود اعجاز سکینہ سے شادی کر لیتا ہے۔ سکینہ کے شوق کی خاطر سے بیرون ملک تعلیم کے حصول کے لیے بھیج دیتا ہے۔ اعجاز کی کزن جو اعجاز سے شادی کرنا چاہتی تھی، اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھاتی ہے اور اعجاز کے دل میں سکینہ کے خلاف شک ڈال دیتی ہے۔ اسے تحریر کیا آمنہ مفتی نے، ہدایات عدنان وائی قریشی نے دی ہیں۔ پیشکش مہروز کریم فلمز اور ایم ڈی پروڈکشنز کی ہے۔ اداکاروں میں شامل ہیں گوہر نایاب، اشنا شاہ، ایوب کھوسو، سمینہ پیرزادہ اور سنبل اقبال۔ ڈرامہ سیریل عشق لا ناران کاغن کی خوبصورت ویلی میں پچھلے سال انہی دنوں شوٹ ہوا تھا۔ وہیں پر یمنا سے گہری دوستی بھی ہو گئی۔ یمنا اور سچل دونوں کی بیوٹی یقیناً اس ویلی کو خوبصورت کمپلیمنٹ کرتی ہے، لیکن ڈرامے میں اذان سمی خان کی اداکاری اوور ایکٹنگ سی فیل ہوئی، مگر باقی دونوں ہیروئنز کی شاندار اداکاری نے ڈرامے کو 4 چاند لگا دیے۔ کہانی کی بنیاد کافی اچھی ہے۔ ڈائریکٹر امین اقبال نے تمام اداکاروں سے بہترین انداز میں کام لیا۔ یمنا زیدی اور سجل علی ایسی اداکارائیں ہیں جو کسی بھی کردار میں ڈوب جاتی ہیں۔ سجل علی کا کردار یمنا زیدی کی نسبت مختصر ضرور تھا، لیکن کافی پر اثر تھا، دیکھنے والوں کو یاد رہ گیا۔ صحافی کا کردار کرنے والی شنایا یعنی سجل علی کی جب موت دکھائی گئی تو ان کے پرستار کافی اداس ہو گئے تھے۔ جب تک اذان سمی کی بات ہے تو اذان سمی خان کی اداکاری پر بہت سارے سوالات بھی اٹھائے گئے۔ کہا گیا کہ ان کی اداکاری میں وہ بات نہیں جو ہیرو کے کردار کو سنبھال سکے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم نشیں ویورز، ڈرامہ سیریل میرے ہم نشیں ایک خوبصورت کہانی ہے جو خواہشات، خوابوں، امید اور اقتدار کے گرد گھومتی ہے، جسے مصباح علی سید نے اپنے قلم سے تحریر کیا۔ اس سیریل کے لیے علی فیضان نے ہدایات دی ہیں۔ ڈرامے میں احسن خان نے ہیرو کا کردار ادا کیا ہے، جبکہ ڈرامے کی کہانی پہاڑی علاقوں میں رہنے والوں کے گرد گھومتی ہے۔ اس میں ایک لڑکی دکھائی جا رہی ہے جس کے بچپن میں خاندان میں ایسے حادثات ہوئے جو اس کے ذہن میں رہ گئے۔ اس کی والدہ کو گردے کی تکلیف ہوئی، لیکن علاقے میں خاتون ڈاکٹر دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے انہیں ہسپتال نہیں لے جایا گیا، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو جاتی ہے۔ وہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہے، چونکہ ان کا گاؤں ایک پہاڑی علاقے پر ہوتا ہے تو اس کو تعلیم کے لیے شہر جانا پڑتا ہے۔ ڈرامہ سیریل سنگے مہا کی شوٹنگ پہاڑوں میں ہوئی، خاص طور پر ثوابی اور ارد گرد ایریا کو شوٹ کے لیے چنا گیا۔ ثوابی کی خواتین گزشتہ 150 سال سے اس روایت کو اپنائے ہوئے ہیں اور سرخ دھبوں والی چادریں پہنے نظر آتی ہیں، جسے چیل یا ثوابی چیل کہا جاتا ہے۔ سنگے ماہ میں اداکارہ ثانیہ سعید چیل پہنے نظر آتی ہیں۔ اسے مصطفیٰ آفریدی نے لکھا ہے اور اس کی ہدایت کاری سیف حسن نے کی ہے۔ مومنہ دریت نے اپنے ایم ڈی پروڈکشن کے تحت اسے پروڈیوس کیا۔ ڈرامے میں عاطف اسلم نے مرکزی کردار ادا کیا جسے سب لوگ بے حد پسند کر رہے ہیں۔
عاطف کی اس ڈرامے کے ذریعے اسکرین پر شروعات ہے۔ یہ ہلمن کا مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامے میں دشمنی، دوستی، محبت کے علاوہ خواتین کا مضبوط کردار اتنی خوبصورتی سے دکھایا گیا جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ زنگ ماہ کے سبھی ڈائلاگز بہت زیادہ امپریسو ہیں۔ جو بھی اس ڈرامے کو دیکھے گا یقیناً اس کا فین ہو جائے گا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔